मान रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। सबसे अहम डेवलपमेंट तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ताहयात नैली से मुतल्लिक समाअत मुकम्मल करके फैसला महफूज कर लिया है। मुख्तर फैसला बहुत जल्द सुनाया जाएगा, हो सकता है मंडे तक ये फैसला आ जाए। चीफ जस्टिस ने कहा जो है समाअत कंक्लूड करते हुए तमाम अदालती मुआवन वकला जिन्होंने मुआवनत की सबका शुक्रिया अदा करते हुए कहा हमारी कोशिश होगी कि जल्द से जल्द इस मुख्तर फैसले को जो है वो सुनाया जा सके। ये फैसला दरअसल आर्टिकल 62(1)(f) के तहत जो ताहयात नैली है उसकी ऐनी तशरीह से मुतल्लिक है। मामला कुछ यूँ है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ही का जो है वो एक फैसला मौजूद था, समीउल्लाह बलोच, बड़ा एक मशहूर फैसला है जिसके तहत आर्टिकल 62(1)(f) में ताहयात नैली दी गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। लेकिन दूसरे तरफ जो है वो इसकी सज़ा नहीं थी, यानी सज़ा का तयन नहीं था। हम आईने पाकिस्तान में हर चीज़ बड़ी वाज़ेह और फसी और बलागत के साथ मौजूद होती है, लेकिन उस टाइम के जो जिनकी विजडम थी उन्होंने इसमें सज़ा नहीं रखी थी। आर्टिकल 62(1)(f) की जो ज़ेली शिक्के हैं जिसमें सादिक अमीन होना पार्लियामेंटेरियन के लिए शर्त रखा गया या उससे मशरूत किया गया कि पार्लियामेंटेरियंस का सादिक अमीन होना ज़रूरी है, तो उसमें जो है वो ये अगरचे अहलियत का म्यार है कि ये सादिक अमीन के ऊपर पूरे उतरते हूँ, लेकिन फिर हमने देखा कि इस हवाले से बहुत ज़्यादा जो है वो अभाम भी क्रिएट किए गए और फिर एक सादिक अमीन वाले ये शिक को एक तलवार की तरह इस्तेमाल किया गया जिससे मर्जी के सियासतदानों को जो है वो अवामी नुमाइंदगी से महरूम रखने की कोशिश की गई। मैं दो बड़े नाम आपको बताता हूँ कि जहांगीर खान तरीन और दूसरी साइड पे नवाज शरीफ, मियाँ नवाज शरीफ, यूँ दर्जन भर सियासतदान हैं जिन जो ताहयात नैली की सज़ा काट रहे हैं। अब मामला ये है कि ताहयात नैली की सज़ा क्यों काट रहे हैं? झूठ बोलने के ऊपर, अच्छा कोई कागजात मतलब है कोई हक़ाइक़ छुपाने के ऊपर, किसी की अगर चीफ जस्टिस ने कहा भी सही कि अगर किसी ने हाथ में अंगूठी पहनी हुई है और कागजात नामजदगी में वो अंगूठी लिखना भूल गया है तो वो ताहयात नैल हो जाता है। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जिसने गद्दारी की है मुल्क के साथ वो एक टर्म के लिए नैल होने के बाद 5 साल बाद दोबारा अहलियत के काबिल हो जाता है, लेकिन जो बेचारा झूठ बोल लेता है या जिसकी गलती से जो गलत इंफॉर्मेशन दे देता है वो ताहयात नैल हो जाता है। ये कैसे होना चाहिए? उन्होंने कहा कि तौबा का दरवाज़ा बंद नहीं होता, शरीयत में भी तौबा मौजूद है कि जब आप कोई गुनाह कर लेते हो तो आप अपने आप को सुधार भी लेते हो, तो आप तौबा भी करते हो। और यहाँ पे भी अगर आप पहले सादिक अमीन नहीं थे, आपसे गलतियां भी हुई, तो उसके बाद आप अपने आप को सुधारते भी हो। तो अगर आपने सुधार लिया है, आप अहल हो गए हो, तो फिर किस तरीके से ये सज़ा बरकरार रह सकती है? तो यूँ बहुत सारी चीज़ें मौजूद थी। और होता क्या है कि जैसे मैं बता रहा था कि आइन में सज़ा का तयन नहीं था, तो सज़ा का तयन फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने किया। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आज दौरान समाअत अटॉर्नी जनरल जब रोस्टम पे आए तो उन्होंने बहुत सारे हक़ाइक़ बताए, बहुत सारे फैक्ट्स बताए जिससे केस टोटल तब्दील हो गया। अब समीउल्लाह बलोच से पहले एक केस मौजूद था इसहाक खान खाकवानी का जिस पर नज़र ही नहीं डाली गई, जिसको समीउल्लाह बलोच केस 5 रुकनी बेंच ने किया, जबकि उससे पहले 7 रुकनी लार्जर बेंच जो है वो इस मामले को देख चुका था। लेकिन अफसोस है काजी फैज ईसा ने कहा कि हम समीउल्लाह बलोच केस लगाए हुए हैं जबकि हम इसहाक खान खाकवानी को नहीं देख रहे, जिसमें जो है वो आर्टिकल 62(1)(f) से मुतल्लिक कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट या कोई भी कोर्ट इसका फैसला नहीं कर सकती, बल्कि इसका फैसला वोटर्स ने करना है। जिन्होंने वोट देना है उनका फैसला है कि वो देखेंगे कि ये शख्स अगर नाअहल है तो वोट ना दें, अगर वो उसको अहलियत के काबिल समझते हैं और वो समझते हैं कि ये शख्स जाकर पार्लियामान में हमारी नुमाइंदगी करे तो उसको वो वोट दे देते हैं। तो ये वोटर्स के लिए गाइडलाइन, ये चीफ जस्टिस ने काजी फैज ईसा ने कहा, ये तो वोटर्स के लिए गाइडलाइन है। और ये फैसला जब मौजूद था तो फिर उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने इसहाक खान खाकवानी के मामले को क्यों नहीं देखा? फिर इसके साथ साथ अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान ने कहा कि जब अनआरओ वाला मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा था तो उस टाइम भी ये कहा गया था कि 62(1)(f) को अदलिया नहीं देख सकती और 62(1)(f) को जो है वो उस पर हम जो है वो को सज़ा का तयन नहीं कर सकते। तो उन्होंने कहा ये तो फिर 7 रुकनी जजेस का ये फैसला था, 62(1)(f) को जो है हम बरह रास्त नहीं देख सकते। तो उन्होंने कहा कि फिर ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के उस बेंच ने कैसे देख लिया? तो उन्होंने कहा अब भी अगर मैं अपने जज मिलाऊं तो मेरे वो 17 जज सुप्रीम कोर्ट के नहीं बनते, तो उनकी राय मुकद्दम आ गई 62(1)(f) से मुतल्लिक। तो ये अब यानी कि समीउल्लाह बलोच का जो इफेक्ट है केस का वो तकरीबन ख़त्म हो चुका है, उस फैसले का ख़त्म हो चुका है। नवाज शरीफ समीउल्लाह बलोच के केस फैसले के तहत नायल हुए थे, जहांगीर तरीन इसके तहत नायल हुए थे। तो अब जो ताहयात नायल हुए हैं उनके लिए एक उम्मीद की किरण
اطمینان آ گیا، ان کے لیے خوشخبری آ گئی، ان کے لیے ایک اچھی بات یہ ہے کہ ہوپ فلی اب یہ جلد فیصلہ آئے گا، اور اس فیصلے میں مجھے یہی لگ رہا ہے کہ تاحیات نیلی آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت ختم ہو جائے گی۔ تو جب وہ ختم ہو جائے گی تو وہ لوگ جو تاحیات نیل ڈکلیئر کیے گئے ہیں تو وہ اب الیکشن لڑنے کے قابل ہو جائیں گے۔ تو یہ نواز شریف کے لیے بہت بڑی خبر ہے، نواز شریف کے لیے بہت خوشی کی بات ہے، جہانگیر ترین کی خوشی کی بات ہے، غفور لیڈی کے لیے خوشی کی بات ہے، امین عمرانی کے لیے خوشی کی بات ہے، یا وہ تمام پولیٹیشین جو اس جن کے اوپر 62(1)(f) کی تلوار چلی۔ لیکن افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے، یہی قاضی فیاض عیسیٰ صاحب بھی کہتے رہے کہ یہ 62(1)(f) شامل کب کیا گیا تھا، تو یہ پتہ چلا جی 62(1)(f) جو ہے وہ اپنے وقت کے ایک عامر ضیاء الحق نے شامل کیا۔ تو انہوں نے کہا کیا وہ خود 62(1)(f) میں دی گئی شکوں کے اوپر پورا اترتے تھے؟ کیا وہ خود صادق و امین تھے؟ جب وہ خود نہیں تھے تو اس کو کس نے یہ وقت دی، کس نے اس کو اہمیت دی، کس نے اس کو یہ اجازت دی کہ وہ آئین پاکستان کے ساتھ کھلواڑ کر کے جو ہے وہ یہ شکیں ڈال دے تاکہ اپنی من پسند کی پارلیمان کو منتخب کرے، اپنے جو لوگ اس کو پسند نہیں ہے اس کے اوپر کہہ دے کہ وہ سچا نہیں ہے، وہ امین نہیں ہے، وہ فلاں نہیں ہے، فلاں نہیں ہے۔ تو یہ بھی چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ نے کہا کہ کتنے افسوس سے ہمیں کہنا پڑ رہا ہے کہ کوئی بھی شخص ان عامر کے کردار کے بارے میں بات نہیں کر رہا۔ انہوں نے کہا ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ جو ایک آئین شکن ہے، جو ایک آئین شکن جس نے آئین توڑا، ہم اس کی آئینی ترمیم کو جو ہے وہ اہمیت دے رہے ہیں، جبکہ پارلیمان کی ہمیں جو یہ چاہیے تھا، جو منتخب پارلیمان جو ہے اصل قانون سازی تو اس کا حق ہوتا ہے، وہ قانون سازی کرتی ہے۔ ایک عامر جو ہے وہ ایک بندوق کی نوک کے ذریعے ترامیم کرا دے تو وہ ترامیم میں اثر نہیں ہوتا، اور افسوس ہے، انہوں نے کہا یہاں پہ بھی افسوس ہے کہ ہماری سپریم کورٹ نے بھی بندوق کی نوک کے اوپر فیصلہ کر لیا۔ یہ جو 62(1)(f) کا فیصلہ ہے جس میں جہانگیر ترین اور خاص کر اس کو نواز شریف کو نائل کیا گیا، یہ بندوق کی نوک پہ تھا نا پناما والے معاملات میں، وہ اگر اس ٹائم آپ جائیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گا۔ تو بندوق کی نوک پر فیصلہ کر کے ایک شخص کو جو ہے تاحیات نیل کر دیا گیا۔ تو بہرحال یہ چیز تو آج سپریم کورٹ آف پاکستان کی پروسیڈنگ سے طے ہو گئی ہے کہ اب تاحیات نیلی جو ہے وہ ختم ہونے جا رہی ہے، اور ہونی بھی نہیں چاہیے، یہ غیر شرعی ہے۔ جب توبہ کا دروازہ موجود ہے تو کسی شخص کو کیسے آپ ہمیشہ کے لیے سزا دے سکتے ہو؟ جب اللہ نے معاف کرنا سکھایا ہے، اللہ نے خود معاف کرتا ہے، تو آپ اور ہم کون ہوتے ہیں کہ یا سپریم کورٹ یا کوئی کورٹ کون ہوتی ہے تاحیات اس کو جو ہے وہ الیکشن سے بھی جو ہے وہ باہر کر دے، عوامی نمائندگی کا بھی وہ حقدار نہ ہو؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو یوں چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں 7 رکنی لارجر بینچ نے اس پہ مسلسل سماعتیں کی ہیں، اور سماعتیں کرنے کے بعد جو ہے وہ تمام کے آرگیومنٹ سنے، دلائل سنے، لیکن موسٹلی رائے یہی آ رہی تھی کہ بات ججز کی بھی یہی رہی تھی کہ 62(1)(f) کی تلوار نہیں ہونی چاہیے۔ یہ تو چیف جسٹس نے بھی کہا کہ اگر یہ 62(1)(f) میں جو شرائط دی گئی اگر یہ ججز کے لیے ہوتے تو آج یہاں پہ کوئی بھی جج بیٹھا نہ ہوتا۔ دیکھیں، صادق و امین ہونا ہمارا مسلمانوں کے مطابق، ہمارے عقیدے کے مطابق، ہمارے فیض کے مطابق صادق و امین صرف ایک ہستی ہو سکتی ہے، وہ ہے نبی پاک کی ہستی۔ اور یہ صادق و امین تو ٹائٹل ہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، کوئی اور کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا یہ عمران خان صادق و امین ہو سکتا ہے جو مہا منافق، مہا جھوٹا، مہا کاذب انسان ہے؟ بھئی میں نہیں ہو سکتا، آپ نہیں ہو سکتے، تو ہم کیسے کسی پہ سٹیمپ لگا سکتے ہیں یہ صادق و امین ہے؟ سپریم کورٹ کیسے سٹیمپ لگا سکتی ہے؟ کوئی بھی نہیں لگا سکتا۔ صادق و امین ایک ہستی تھی، وہ نبی کی ہستی تھی، اور وہ بھی آپ نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سچ بولتے تھے، آپ صادق تھے، اور کئی دفعہ یہ چیزیں طے بھی ہوئیں، اور ایسی ہمیں نظیریں، ایسی مثالیں آپ کی زندگی سے، آپ کے اسوہ حسنہ سے ضرور ملتی ہیں کہ آپ نے کفار مکہ کو کہا کہ اگر میں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے جو ہے وہ ایک لشکر آ رہا ہے، انہوں نے کہا ہم فوراً آپ کی بات مان لیں گے، اگرچہ ہم آپ کا عقیدے کہ نہیں ہیں، اگر ہم آپ ایمان نہیں لے، لیکن ہمیں یہ پتہ ہے کہ آپ جھوٹ نہیں بولتے، آپ سچے ہیں، آپ سچے ہیں۔ اور پھر امانت داری انہوں نے کیسے سکھائی؟ یاد ہے آپ کو، یہی کفار مکہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جو ہے وہ نعوذ باللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جان کے در پہ تھے اور وہ کوششیں کر رہے تھے، تو آپ کو حکم ہوا کہ اے نبی آپ یہاں سے مائگریٹ کر جاؤ، ہجرت کر جاؤ۔ تو آپ نے جب ہجرت کر رہے تھے تو انہی کفار مکہ جو آپ کی جان کے دشمن بنے ہوئے تھے، ان کی امانتیں آپ کے پاس تھیں، تو آپ نے کہا کہ نہیں، امانت داری کا وصف یہ ہے، چاہے میرے دشمن کیوں نہ ہوں، ان کی امانتیں ہیں، انہوں نے مجھ پہ بھروسہ کیا تھا، تو یہ امانتیں ان کو لٹانی ہوگی۔ تو اس حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود تو چلے گئے، لیکن وہ امانتیں دے کے گئے مولا علی کو اور مولا
مولا علی کو کہا اے علی آپ میرے بستر پہ سو جاؤ اور وہ جب آئیں تو ان کو یہ امانتیں لٹا دینا اور بعد میں آپ بھی مدینہ آ جانا. تو یہ تھے صادق و امین. یوں ان کو صادق و امین کا ٹائٹل ملا. اور ہم یہاں پہ افسوس ہے یہ سپریم کورٹ کہ اس وقت کے ججز نے جو ہے وہ ایک طرف سیاستدانوں کو صادق وہ جھوٹا اور کاذب بنا رہی ہے تو عین اسی وقت جو ہے وہ عمران خان جیسے موذی شخص کو صادق و امین کا سٹیمپ لگا کے آپ کے اور میرے سروں پہ مسلط کیا. اور پھر ہم نے دیکھا کہ اس کا حشر کیا ہوا کہ پوری کی پوری اسٹیٹ کے ساتھ اس نے کھلواڑ کیا, ہمارے ریاستی اداروں کے ساتھ کھلواڑ کیا. ثانیہ نو یہ سارا کچھ آپ دیکھیں. اب ایسے شخص کو جو اپنی بات سے مکر جائے وہ صادق و امین ہے, یہ سپریم کورٹ کہا تھا. تو اب سپریم کورٹ کی جو ججمنٹ ایسی رہی اور بہرحال آپ دیکھ لیتے ہیں. تو اسی وجہ سے قاضی صاحب نے کہا اب ہمیں تاریخ بھی درست کرنی ہے اور پارلیمان کے جو ہے وہ سپریم میں سب سے بڑی بات ہے. تو یوں اب صادق امین والا معاملہ جو ہے وہ اس کی جو تلوار ہے وہ انشاءاللہ اب ختم ہو جائے گی. وہ ان تمام پولیٹیشینز کے اوپر جن کے اوپر یہ تلوار چلا دی جاتی تھی. تو بہرحال اب فیصلہ آئے گا تو مزید پتہ چلے گا. تو بہرحال آپ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو, تب تک اجازت دیں. اللہ حافظ.